أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزیزان ایمان، آج اپریل 1969 کی 13 تاریخ ہے. درس قرآن کریم کی ابتدا سورہ بقرہ کی آیت 180 سے ہوتی ہے. 2/183. معذرت خواہ ہوں کہ پچھلے دو اتواروں کو درس کا ناغا رہا میری بیماری کی وجہ سے. بیماری سے مجھے جسمانی تکلیف تھی اور درس کے ناغے سے روحانی اذیت. اور پھر آپ احباب کا یہاں تشریف لے کر کر مایوس لوٹ جانا اور بھی قلبی پریشانی کا باعث تھا. اللہ کا شکر ہے کہ پھر اس قابل ہو گیا ہوں کہ آپ کے سامنے حاضر ہوں. اس عمر میں خاص طور پر میری تو کیفیت اب یہ ہوتی تھی ہے، غالب کے الفاظ میں، اس ایک قطرے کا مجھے دینا پڑا حساب، خونِ جگر ودیعت مژگانِ یار ہے. ایک درس کا بھی ناغا ہو جاتا ہے تو کچھ اپنے آپ کو مجرم سا محسوس کرنے لگ جاتا ہوں. بہرحال اللہ تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے. سابقہ آیات میں قانون قصاص کے متعلق ذکر آ رہا تھا، یعنی جان کی حفاظت کا سوال، اور اس میں یہ کہا یہ گیا تھا کہ مجرم کو اس کے جرم کی سزا دینا معاشرہ کے لیے زندگی بہم پہنچانے کے مرادف ہوتا ہے. بڑی جامعہ خوبصورت اصطلاح. وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. اے صاحبان عقل و بصیرت، اس حقیقت کو غور سے سن رکھیے کہ قصاص میں مجرم کا پیچھا کر کے اس کو اس کی جرم کی سزا دینے میں ایک فرد کی، ٹھیک ہے، قانون کی روح سے جان جائے گی، لیکن معاشرے کو اس سے زندگی مل جائے گی. اب اس کے بعد مال کے متعلق کچھ ہدایات آتی ہیں. یہ آیت بھی بڑی غور طلب اور اہم ہو گئی ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ اس کی اہمیت کیوں بڑھ گئی ہے. قرآن کریم کے قانون وراثت کے متعلق ہمارا ایمان ہے اور دنیا کے سامنے دعویٰ کہ نہایت جامع اور ایمان قوانین دیے ہیں قرآن نے. چار آیتوں کے اندر بڑی جامعیت ہے ان قوانین کے اندر، لیکن عام طور پر یہ اعتراض کیا جاتا ہے. پہلے اس عام طور پہ جو میں نے کہا اس کو ذہن میں رکھیے گا، پھر میں عرض کروں گا کہ یہ اعتراض جو ہے اس کا جواب کیا ہے. مثلا ایک شخص دو بیٹے چھوڑ جاتا ہے، بیٹوں کا حصہ برابر ہوتا ہے. بڑا بیٹا ہے جسے اس نے پڑھایا لکھایا، ولایت بھیجا، بیرسٹر بن کے آیا، ہزاروں روپے ماہوار کماتا ہے، اس کو ایک پائی کی بھی ضرورت نہیں. دوسرا اس کا بچہ ابھی 2 سال کا ہے اور اس کی وفات ہو جاتی ہے. آپ کہیں گے قانون وراثت کی روح سے تو ان دونوں بچوں کو نصف آدھا آدھا برابر تو مل جاتا ہے. کیا یہ عدل کا تقاضا یہی ہے کہ ایک بچہ اتنا کچھ باپ سے لے چکا ہے
اس حالت میں پہنچ چکا ہے کہ اب اس کو ضرورت ہی کچھ نہیں. دوسرا یہ ہے کہ جس نے ابھی ساری عمر پرورش کرنا ہے, احتیاج ہے اس کی, محتاجی ہے اس کی, اسے آپ برابر برابر دے رہے ہیں یا اس دوسرے بچے کی جگہ لڑکی ہے تو دو اس کو لڑکا لے جاتا ہے, ایک اس کا اس لڑکی کو ملتا ہے. لڑکی ہے دونوں ہو کے گھر میں آ گئی ہے, چھوٹے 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 اس کے یتیم بچے رہ گئے ہیں, چار بھائی اور ہیں برسر روزگار, کوئی جج ہے کوئی بیرسٹر ہے کوئی ڈیوٹی سیکٹری ہے. اس بیٹی کے حصے میں آتا کیا ہے نواں حصہ؟ دیکھا آپ نے کہ کیا اعتراضات کرتے ہیں. قانون کی بیوی کوئی اور سہارا اور آسرا نہیں, اولاد بھی نہیں, وہ مر جاتا ہے. بیوی بے آسرا کو صرف 400 روپے میں سے مل سکتے ہیں. اور وہ ساری عمر اس خاون کے بھائی جو اس کے ساتھ مقدمے بازیاں کرتے رہے, اس بیچاری بھانجا کو گھر سے نکالنے کے ڈرتا ہے بھائی کی موجودگی میں. اور بھائی کے مرنے کے بعد تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ وہ کیا نہیں کریں گے اس کے ساتھ. اولاد نہیں ہے, کوئی سہارا دنیا میں نہیں ہے. قانون وراثت 4 آنے اسے دیتا ہے اور باقی وہ لے جاتی ہے جو ساری عمر ان سے دشمنی کرتے رہے ہیں. اور آج اس کی فکر میں ہے کہ اس گھر سے بھی اس کے دھکا دے کے باہر نکال دیا جائے. غور فرمایا آپ نے؟ میں نے جو شروع میں یہ کہا تھا کہ وہ قانون وراثت جس کے متعلق ہمارا ایمان ہے اور یہ دعویٰ ہے کہ نہایت جامع اور مانے, اور سیدھی سی بات ہے کہ مبنی پر عدل, یہ تو بنیادی چیز ہے قرآن کے قوانین کی. اور یہ جو میں نے آپ کے سامنے چند مثالیں دی ہیں, اس میں کوئی گہرائی میں لانے کی ضرورت نہیں ہے. دل میں باہر نظر آتا ہے کہ یہ تو نہ عدل کے مطابق ہے نہ تقاضوں کے ضروریات کے تقاضوں کو پورا کرنے کی چیز ہے. کیا جواب ہے اس کا؟ جواب اس کا یہ ہے کہ قرآن کریم نے ہر مسلمان پر وصیت کرنا فرض قرار دیا ہے. وصیت کے معنی یہ ہیں کہ یہ شخص خود سمجھ سکتا ہے کہ میرے پاس مان جاننے سے کس کس کو کتنی کتنی ضرورت ہوگی, اور وہ عدل کے مطابق ان کی ضروریات کو پیش نظر رکھتے ہوئے جتنا جیتا ہے جس کو جیتا ہے دے جائے. آپ کہیں گے کہ قانونی وراثت کہاں پر آیا؟ اس وصیت کے بعد اگر کچھ بچ جائے یا اگر ایسی صورت کبھی ساز پیدا ہو جائے کہ وصیت کر نہیں سکا, حالانکہ میں ابھی عرض کروں گا کہ نماز سے زیادہ فرض ہے یہ, لیکن اگر ایسی صورت کہیں ہو جائے یا وصیت میں پورا مال کور نہ ہوتا ہو, وہ محیط نہ ہو کل پر, اس میں سے کچھ بچ جائے, تو اس کے لیے قرآن نے کہا ہے کہ بجائے اس کے کہ پھر دھاندلی سے جو لوٹ کا مال ہے جس کے حصے میں کچھ آیا وہ لے جائے, وہاں قرآن نے خود متعین کر دیے حصے کہ یہاں تمہیں یہ دھاندلی کی اجازت نہیں دی جا سکتی. لیکن مقدم چیز یہ ہے کہ یہ شخص جو خود جانتا ہے کہ میرے بعد میرے پاس مان جاننے سے کس کی کتنی ضرورت ہے, اس کو پورا اختیار حاصل ہے کہ اس کے مطابق
جس کو جتنا جی چاہے دے دے اپنی وصیت کے اندر, وصیت کی روح سے. اور وصیت کے متعلق سنیے قرآن کریم کن الفاظ میں حکم دیتا ہے. کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیر للوصیت للوالدین والاقربین بالمعروف حقا علی المتقین. غور فرمائیے, پہلا لفظ کتب علیکم, فرض قرار دیا گیا ہے تمہارے اوپر, جیسا اگلی آیت میں ہے کتب علیکم الصیام, روزے فرض قرار دیے گئے ہیں. کتب علیکم القتال, جنگ فرض قرار دیا گیا ہے. یعنی آپ دیکھتے ہیں یہ فرائض جو قرآن نے کہے ہیں یہ واجب ہے, ضروری ہے, امپیریٹو ہے تمہارے لیے. وہی لفظ یہاں استعمال ہوا ہے کتب علیکم, فرض قرار دے دیا گیا ہے تمہارے اوپر. آیت یہاں سے شروع ہوتی ہے اور جہاں ختم ہوتی ہے وہاں لکھا ہے حقا علی المتقین. یہ انکمبنٹ ہے متقین کے اوپر. آیت کی ابتدا کتب سے ہو رہی ہے, اس کا آخر حقا علی المتقین. اب اس سے زیادہ بھی کی اور اہمیت بتانے کے لیے ہوتی, بہت کام آکام ہے جن میں اس قسم کی قرآن کریم نے اتنی زیادہ اہمیت کے ساتھ تاکید کی ہو کسی چیز کی. کتب علیکم, جب موت سامنے کسی کے آئے تو اس سے پہلے اگر وہ کچھ چھوڑ چلا ہے مال, فرض ہے اس کے اوپر کہ وہ وصیت کرے والدین کے لیے, اقربین کے لیے بالمعروف, فائدے کی روح, قانون کی روح, قرآن کی روح, حقا علی المتقین. فریضہ ہے یہ متقین کے اوپر ایسا کرنا. اہمیت آپ کے سامنے آ گئی. قرآن کریم عام طور پر اصول دیتا ہے, بہت کم احکام ایسے ہیں جن کی جزیات اور تفاصیل بھی وہ خود ہی متعین کرتا ہے. یہ حکم جو ہے وصیت کا, غور فرمائیے کہ اس کی اہمیت اتنی تھی. سورہ مائدہ آیت 106, 5/106, تین آیتیں 106, 107, 108, ان میں تفصیلی طور پر بتایا گیا ہے کہ یہ وصیت کیسے لکھنی چاہیے, کیسے لکھانی چاہیے, گواہ کس قسم کے ہونے چاہیے. یا یہ الذین آمنوا شہادت بینکم اذا حضر احدکم الموت حین الوصیت اثنان ذوی عدل منکم او آخران من غیرکم ان انتم ضربتم فی الارض فاصابتکم مصیبت الموت تحبسونہما من بعد الصلاۃ فیستمان باللہ انر تب تم لا تشتری بہی ثمنا ولو کان ذا قربا ولا نکتم شہادت اللہ انا اذا لمن الآثمین. اور پھر آگے اور کہ وصیت کرو اور وصیت کے لیے دو عادل گواہ رکھو اپنے میں سے. اگر کہیں سفر کی حالت میں ایسی صورت آ جائے تو جو بھی عادل گواہ تمہیں ملے وہ عادل گواہ ہوں تمہارے سامنے, ان کے سامنے یہ وصیت کرو. پھر آگے یہ چیز ہے کہ وہ جن کے سامنے وصیت کی گئی ہے اگر وہ کی نہیں گئی ہے تو اس صورت میں ان کو بلاؤ, ان کو پسند دو, ان سے یہ بات سنو. اگر کہیں شبہ کرو تمہیں تو یہ صحیح بات نہیں کہتے, اور جگہ بلاؤ. یعنی یہ ساری تفاصیل قرآن کریم نے یہ دی ہوئی ہے اس وصیت کے متعلق. معلوم ہو گیا کہ یہ کتنی اہم چیز ہے قرآن کریم. اب وہ اگلی بات آئی جو میں نے کہا تھا کہ وراثت کے متعلق جو قوانین قرآن نے دیے ہیں, سورہ نساء کی آیت
11 12 11 12 में 4 over 11 12 وہاں وراثت کے متعلق قرآن کریم نے حصے گنے خود دیے ہیں. میں نے یہ کہا تھا کہ وہ حصے مقرر کیے ہیں اس صورت میں کہ وصیت پورے مال کو کور نہ کرتی ہو, کچھ باقی رہ جاتا ہو, اور اگر پورے کو کور کرتی ہے تو سوال ہی نہیں ہے. یہ جو میں نے کہا ہے استنباط نہیں ہے, قرآن کریم کی نص صریح ہے. نکالیے یہ آیتیں آپ کے سامنے آ جائیں. بڑی اہم چیز جو میں بیان کر رہا ہوں ابھی پتہ چلے گا کہ کیا کیوں اہم ہے. اتنی گیارہویں آیت کے اندر حصے مقرر کیے ہیں اس نے, اس کو اتنا اس کو اتنا اس کو اتنا, یہ مقرر کرنے کے بعد کہا ہے من بعد وصیت یوصی بہا او دین, مرنے والے کی وصیت پوری کرنے کے بعد اور اس کا قرضہ دینے کے بعد من بعد وصیت یوصی بہا او دین. ایک ہو گیا. آگے چلیے, بارہویں میں پھر اور حصے مقرر کیے, بیوی کا اتنا خاوند کا اتنا مقرر کرنے کے بعد پھر کہا من بعد وصیت یوصینا بہا او دین, وصیت پوری کرنے کے بعد اور اس کا قرضہ چکا دینے کے بعد جو باقی بچے اس میں سے یہ حصہ. ایک ہی فقرہ اور آگے چلیے, یہ حصہ اس کا, یہ اس کا حصہ مما ترکتم من بعد وصیت ان توصون بہا او دین, جو کچھ وصیت کے بعد اور قرضے کے بعد بچ جائے اس میں سے. پھر 2 سطروں کے اندر اور حصے مقرر کیے, اس کے بعد کہا من بعد وصیت ان یوصا بہا او دین, وصیت پوری کرنے کے بعد اور قرضہ پورا کرنے کے بعد. میں تفصیل سے اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ آپ کو پتہ چلے کہ قرآن نے کس وضاحت فراحت تشریح قوین تعین کے ساتھ ان چیزوں کو بیان کیا ہے. 2 آیتیں ہیں اس میں مختلف حصے مقرر کیے ہیں, 4 مرتبہ یہ دہرایا ہے ہر حصے کے بعد کہ وصیت کے بعد اور قرضہ چکانے کے بعد یہ حصے دیے جائیں گے. اب آپ نے یہ سمجھ لیا کہ وہ جتنے اعتراض کرتے تھے ان میں سے کوئی بھی باقی نہیں رہتا. یہی نہیں کہ اسے اجازت ہے کہ وصیت کرے, اس پہ فرض عائد کیا گیا ہے کہ یہ وصیت عائد کرے, وصیت کرے. وہ دیکھے ورثاء میں سے کس کو کتنی ضرورت ہوگی, اس کے مطابق وصیت کرے. وصیت کے متعلق کہا للوالدین والاقربین, یعنی سارے اس میں آ گئے, والدین بھی اور باقی بھی جو تمہارے اقربا وارث ہو سکتے ہیں ان سب کے لیے فرض ہے وصیت کرنا. وراثت کے ترکے کے جو حصے مقرر کیے ہیں من بعد وصیت, وصیت پوری کرنے کے بعد اب کوئی اعتراض باقی نہیں رہتا. لیکن آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے ہاں کی قانون شریعت کیا, آپ کے ہاں کا قانون شریعت کیا ہے. قانون شریعت یہ ہے کہ کوئی شخص اپنے وارثوں کے لیے وصیت نہیں کر سکتا. قرآن کہتا ہے کتب علیکم وصیت للوالدین والاقربین, قانون شریعت یہ ہے کہ کوئی شخص اپنے والدین اقربین کے لیے وارثوں کے لیے وصیت نہیں کر سکتا. وہ کہتا ہے حقا علی المتقین, معاذ اللہ کہتے ہیں کہتے رہیے, نہیں کر سکتا. اور دوسروں کے لیے بھی صرف ایک تہائی مال میں کر سکتا, اس سے زیادہ میں نہیں کر سکتا. وہ کہہ رہا ہے کہ پورا مال جو تم چھوڑ کے جاؤ اس میں یہ بھی نہیں کہ تمہاری مرضی ہے,
فریضہ ہے تمہارے اوپر ایسا کرنا، والدین کے لیے، اقربین کے لیے، ترک کا مالا خیرا، مال میں جو کچھ تم چھوڑ چلے ہو، قانون شریعت آپ کا یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں سر، وارثوں کے لیے وصیت نہیں ہو سکتی، اور غیر ورثاء کے لیے بھی ایک تہائی مال میں ہو سکتی، اس سے زیادہ میں نہیں ہو سکتی، اور اس کے بعد وہ سارے اعتراضات جو ہیں وہ وارد ہو گئے جو میں نے پہلے گنائے تھے. وہ چھوٹا سا بچہ 3 سال کا جس میں ابھی پوری عمر محتاجی ہے، اس کو پرورش پانے کی بیوہ ماں کی گود میں وہ رہے گا، ان دونوں کے لیے آپ وصیت نہیں کر سکتے. آپ کی بیوی بیوہ ہونے کی صورت میں وارث، آپ کا چھوٹا بچہ وارث، وارث کے حق میں وصیت نہیں کی جا سکتی. چلیے وہ بیوہ بچی جو چھوٹے چھوٹے یتیم بچوں کو لے کے تمہارے گھر میں، ماں باپ کے گھر میں آ گئی ہے، اس کے حق میں وصیت نہیں کی جا سکتی. یہ جو بیوہ بعد میں رہ جانی ہے، بے سہارا بے آسرا، اس کے حق میں وصیت نہیں کی جا سکتی. یا اللہ، کیسے یہ قانون بنا؟ کہتے ہیں کہ جی ایک حدیث ہے، اس میں آیا ہے لا وصیت للوارث، وصیت نہیں کی جا سکتی. ارے قرآن کی یہ آیات آپ کے سامنے ہیں، اب آپ نے غور فرمایا میں نے کتنی صراحت وضاحت سے کیوں یہ چیزیں پیش کی تھی. یہ ساری آیات ایک طرف، قرآن نے وہ قاعدہ مقرر کیا، اس کی جزیات تک بتائی ہیں. یہاں وراثت کے احکام دیے ہیں، 2 آیتوں میں 4 مرتبہ دہرایا ہے، ارے بابا وصیت کے بعد یہ ہوگا، وصیت کے بعد یہ ہوگا، فریضہ ہے وصیت کا، کتب علیکم حقاً علی المتقین. وہ کہتے ہیں نہیں سر، نہیں دی جاتی. کہا کہ بھئی یہ ساری آیتیں جو ہیں، کہا منسوخ ہیں یہ آیتیں. بھئی وہ قرآن کی آیت، قرآن سے کوئی آیت سے تم کہا کرتے تھے منسوخ ہوتی ہے، وہ میں نے آپ کو ناسخ و منسوخ میں بتایا تھا کہ یہ عقیدہ یکسر قرآن کے خلاف ہے کہ قرآن کی کوئی آیت منسوخ ہے. قرآن میں ناسخ و منسوخ کا سوال ہی نہیں. یہ خدا علیم و خبیر کا کلام ہے کہ جس کو قیامت تک تمام نوع انسانی کے تقاضوں ضرورتوں کا پتہ تھا، جس نے تمت کلمت و رب کا صدق و عدم لا مبدل کلمات ہی، جس نے کہا تھا میں نے مکمل کیا ہے اپنے قوانین کو، کوئی اس میں تبدیلی نہیں کر سکتا. قرآن کا ایک شوشہ بھی اپنے مقام سے منسوخ نہیں، نہ ہلا ہوا حاضر ظالمان. مینا فضد خدائے را، لیکن ایک عقیدہ آپ کے یہاں یہ آیا کہ قرآن کی آیتیں دوسری قرآن کی آیتوں سے منسوخ، اور پھر یہ کہ یہ نہیں کہ خدا نے کہیں کہہ دیا ہو کہ ہماری یہ آیت فلاں آیت کو منسوخ کرتی ہے، کہیں نہیں. یہ چھوڑ دیا علماء کرام کے اوپر کہ جس آیت کو جی چاہے کسی دوسری آیت سے منسوخ قرار دے دے. اللہ اکبر. چلیے صاحب، قرآن کی آیت قرآن سے ہی منسوخ کرتے ہیں، تو میں نے بتایا تھا نا کہ 500 کے قریب منسوخ. کسے نمان کے دیگر بتے گئے ناز کشی، مگر کے زندہ کو نہیں خل کراؤ باز کشی. احکام کی آیتیں کتنی ہیں قرآن کریم میں جن میں سے 500 منسوخ، اور خدا کے حکم سے نہیں، انسانوں کے فیصلے سے. چلیے صاحب، قرآن کی آیت نے قرآن کی آیت کو منسوخ کیا، کچھ تھوڑا سا تو احترام باقی رہا. یہاں یہ کیفیت ہو رہی ہے کہ قرآن کی ایسی آیات جس کے اندر اس تاکید کے ساتھ فرض قرار دیا گیا ہے وصیت کو، کہتے ہیں کہ یہ ایک روایت ہے اس نے منسوخ کر دیا اسے. اور چرا آ رہا ہے آپ کے یہاں یہ تواتر سے، اس میں جتنی جتنی کراہتیں نکلتی ہیں، جتنی مصیبتیں پڑتی ہیں، جو پریشانیاں اٹھانی پڑتی ہیں، روز ہمارے سامنے وہ آتی ہیں. ایسے ایسے پیتھٹک کیس آتے ہیں میرے سامنے،
اس قدر جانگداز، اس قدر جانگسل، اس قدر مستحق ہمدردی کے، لیکن قانون شریعت کے سامنے مجبور. اور آپ کا رائج الوقت قانون وہی قانون شریعت کہ نہیں وصیت کر سکتا، کی ہوئی وصیت قانون اس کو منسوخ قرار دے دیتا، باطل قرار دے دیتا، مانی نہیں جاتی عدالت میں. وہ ایک روایت کی روح اور بڑے فخر سے بیان کرتے ہیں، یہ ہے کتاب کا کتنا ہے انکار حدیث فتنا کہہ دیا ان متفنیوں نے، کوٹڈ میں کہتا ہوں ان کی روح سے، فتنا برپا کرنے والوں نے کہ بھائی قرآن کریم کی اس قدر محکم، اس قدر واضح، صاف، متعین آیت، اس کے متعلق آپ کہتے ہیں کہ اس کو ایک روایت نے منسوخ کر دیا. ذرا سوچئے تو صحیح. اور خود روایات کے متعلق آپ یہ بات کہتے ہیں کہ کسی حدیث کے متعلق یقینی طور پہ نہیں کہا جا سکتا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، جسے آپ کہتے ہیں نا صحیح حدیث. یاد رکھیے یہ صحیح کا لفظ ٹیکنیکل ہے، اصطلاحی لفظ ہے. انہوں نے خود ایک قاعدہ مقرر کیا ہے کہ اگر کسی حدیث کے روایت کرنے میں اس قسم کے لوگ ہوں تو اسے حدیث صحیح کہا جا سکتا ہے، اور جو صحیح ترین حدیث ہے اس کو بیان کرنے کے بعد ہر حدیث کے بعد لازمن آپ نے بھی سنا ہوگا اور لکھا ہوتا ہے یہ قال رسول اللہ، حضور نے فرمایا، اور کما قال رسول اللہ، یہ یا جیسے حضور نے فرمایا ہو. کہا یہ گیا کہ بھائی اس قسم کی ایک چیز، قرآن کی ایسی محکم آیت، اور ایک آیت نہیں وراثت کے احکام کے اندر چار دفعہ دو آیتوں میں دہرایا گیا ہے اس کو، بھائی اسے منسوخ کرنے کے لیے تو کوئی اس سے زیادہ محکم حجت و سند کی ضرورت ہے. اتنی سی بات قاضی صاحب ہم نے، طوفان برپا ہو گیا. یہ ہر عزیزان من جسے فتنہ انکار حدیث کہا جاتا ہے، کتابیں شائع ہو گئی. یہ کتاب کیا میرے ہاتھ میں ہے، علامہ محمد ایوب صاحب دہلوی صاحب. پہلے انہوں نے ایک مسلمہ یہ قائم کیا کہ یہ جو متفنی ہیں یہ کہتے ہیں کہ بھائی اگر کوئی رسول اللہ کی طرف منسوب کردہ حدیث قرآن کے مطابق ہو اسے صحیح مانا جا سکتا ہے، لیکن اگر کوئی حدیث سریعن قرآن کے خلاف ہے تو وہ دین میں کیسے حجت ہو سکتی ہے. وہ کہتا ہے کہ یہ دیکھیے اعتراض، جواب یہ ہے، جس طرح قرآن کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ ہماری عقل کے مطابق ہو تو حجت ہو اور ہماری عقل کے مطابق نہ ہو تو حجت نہ ہو، اسی طرح نبی کے قول کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ قرآن کے مطابق ہو تو حجت ہو اور قرآن کے مطابق نہ ہو تو حجت نہ ہو. لیجیے جناب، یہ ہوا مسلمہ. اچھا جی، کہتا ہے اس کی دلیل، بلا دلیل تو یہ بات کرتے نہیں ہیں، دلیل سنو. رہی یہ بات کہ قول رسول قرآن کے خلاف ہو تو وہ بھی حجت ہے، اس کی دلیل یہ ہے، دلیل مرادہ فرمائیے، کہ قرآن میں ہے کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت، یہی آیت کہ واجب فرض قرار دیا تمہارے اوپر وصیت کرنا، قرآن کی یہ آیت ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا وصیت للوارث، وارث کے لیے وصیت نہیں ہے. یہ ان کے الفاظ میں پڑھ رہا ہوں، یہ علامہ صاحب کے. اور تواتر سے ثابت ہے کہ عمل اسی حدیث پر رہا ہے. سند ملاحظہ فرماؤ، کیونکہ یہی ہوتا چلا آ رہا ہے، یعنی وارث کے لیے وصیت ناجائز قرار دی گئی، حدیث نے قرآن کی آیت کو منسوخ کر دی، اور قول رسول قرآن کی آیت کے خلاف حجت اور موجب عمل رہا، اور اس حدیث کا موجب عمل اور حجت ہونا تواتر سے ثابت ہے.
لہذا ثابت ہو گیا کہ رسول کا قول قرآن کے خلاف بھی ہو تو حجت ہوتا ہے صاحب، منسوخ ہو گئی یہ قرآن کی آیت. سنے دیے کہ جی ہنڈا جو چلے آیا، ٹھیک ہے جی. قرآن 20 مرتبہ کہتا ہے کہ جب ان سے کہو کہ آؤ بھائی قرآن کی طرف جو خدا نے نازل کیا ہے، تو یہ کفار کا قول ہے. تو یہ جواب میں کہتے ہیں کہ نہیں صاحب، ہمارے ہاں جو ہوتا چلا آ رہا ہے ہم تو اس کے اوپر قائم رہیں گے، ہم اس کی طرف نہیں آئیں گے. قرآن ان اقوال کو کفار کے اقوال کہہ کے ان کی تردید کرتا ہے. یہ اسی کو اپنے ہاں بطور حجت کے قرآن کے خلاف پیش کرتے ہیں. میں نے کل کے الفاظ سنا دی، دلیل اس کی یہ ہے کہ تواصل سے یہ ہوتا چلا آ رہا ہے. تواتر تو سنو بال ہوتا ہے، جتنا زیادہ آگے بڑھتا چلے جائے گا وہ آپ دیکھیں گے وہ بال بڑا ہوتا چلے جائے گا. پہلا تواتر تو سال بھر کا ہوگا، اب تواتر ہزار سال کا ہو گیا. غلط چیز مرورے زمانہ سے صحیح قرار پا جائے گی، باطل حق قرار پا جائے گا. پرانے سنیاسیوں کو سنیا گیا سی کہ 100 وڑے کا گوڑے ہوئے تو تریاس ہو جاتا ہے. یا غالب کی شاعری کہ ای میں از کہتے خریدارا کہن کا ہٹ کے بن، اتنی پرانی اور تیز ہو جاتی ہے. ابھی زان مان جگر کے ٹکڑے ہو جاتے ہیں یہ باتیں بیان کرتے ہوئے. مسلمہ یہ ہے، رسول کا قول قرآن کے خلاف ہو وہ حجت ہوگا، قرآن کی آیت منسوخ قرار دی جائے گی. اللہ دلیل اس کی تواتر سے ہو رہا ہے. اور فرمایا آپ نے، پھر آپ پوچھا کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ہوا کیا، آپ کے ساتھ یہ کچھ ہوا ہے. اسی کو میں کہا کرتا ہوں کہ دین جب نظم میں بدل جاتا ہے تو پھر یہ کیفیت ہو جاتی ہے، یہ دین ہے جو میں نے پیش کیا ہے، وہ مذہب ہے جو آپ کے سامنے رائج ہے. اس دوران میں عزیزان ایمان، گزشتہ 20 سال کے عرصے میں میں نے جیسا عرض کیا تھا، بڑے بڑے خون رلا دینے والے کیسز میرے سامنے آئے، اور میں نے متعدد بار اس کے لیے سر توڑ کوشش کی کہ یہ قانون کسی طرح سے قرآن کے مطابق ہو جائے. ہر بار اس قدر مخالفت ہماری میری ہوئی اس بات میں. یہ جو کفر کے فتوے لگے، اور یہ جو قتل کے لیے محاذ بنے، اور یہ جو فتنے دبانے کے لیے ہر قسم کی اسکیمیں تجویز ہوئیں، اور یہ اتنا لٹریچر شائع ہوا، یہ کس چیز کا بس؟ یہی چیزیں جو میں پیش کر رہا ہوں. ارے بابا، قرآن کی ہسٹری کہتے ہیں منسوخ. صاف نظر آتا ہے عزیزان ایمان، آپ سوچ سکتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو دنیا میں قرآن ہی کو نافذ کرنے کے لیے تشریف لائے تھے، کبھی یہ ہو سکتا ہے کہ وہ اس قدر نص صریح قرآن کی جو ہے اس کے بعد اس کے اگر رنگ میں چیز کہہ کے کہیں، اور پھر کہیں کہ یہ دین ہے وہ دین نہیں ہے؟ معاذ اللہ، معاذ اللہ. کسی اور کو یہ جرت ہو سکتی ہو اپنے رسول کے متعلق تو وہ کہہ دے، ہم تو اس کے لیے متعلق نہیں. ہمیں تو اس کی جرت نہیں ہو سکتی کہ ہم اپنے رسول پہ جس پہ ہمارا ایمان ہے یہ کہیں کہ وہ یوں دھڑلے سے قرآن کے خلاف ایک چیز کہہ کے اور یوں منواتے ہوں گے. معاذ اللہ، یہ آپ کا قانون ہے. اس کے خلاف آواز اٹھانے والا منکر حدیث کافر مرتد ہے، واجب القتل ہے. قانون یہی ہے آپ کے ہاں کا، شریعت بھی ملہ کی یہی کہتی ہے، آپ کے ہاں کا عدالت کا قانون بھی یہی کہہ رہا ہے. اس کا نام شریعت محمدی، محمد اللہ، قانون شریعت. اندازہ لگا قرآن بیچارہ منہ دے دے کر رو رہا ہے، اور پھر اس کے بعد جو مصیبتیں آپ کو رو رہا کے پڑتی ہیں اس کا اعتراض آپ کے قرآن، آپ کے اسلام پہ آگے پڑتا ہے.
میں نے جو کمنٹس دیکھے ہیں آپ کے یہاں کے اس قانون کے مطابق کہ وصیت نہیں ہو سکتی اور یہ دے جاتے ہیں, وہ مذاق اڑاتے ہیں اس چیز کا کہ یہ ہے ان کے یہاں کے لاز جن کو کہتے ہیں کہ خدا کے دیے ہوئے لاز ہیں اور دنیا میں سب سے زیادہ افضل اور اعلیٰ اور مانے اور جامع یہ ان کی کیفیت ہے. سچی ہے وہ, ہم کیا کرتے ہیں, کبھی ان کو چار گالیاں دے دیتے ہیں, بہت زور پکڑتے ہیں تو ان کی کتاب یہاں امپورٹ ہونی بین کر دیتے ہیں, سمجھ لیا کے ساتھ علاج ہو گیا مرض کا, ٹھیک ہے جی. اور اپنے ہاں وہی قانون شریعت جو آپ کے ہاں رکھا ہوا ہے. لیکن عزیزا نے مان قرآن کو سامنے رکھی اور پھر دیکھیے, پھر ذہن میں آتا ہے کہ قرآن کی جامعیت کیا ہے اور واقعی خدا خبیر و علیم کا یہ کلام ہے. پہلے وصیت کی آیت دے دی اور اس کے اوپر فرض کر دیا کہ یہ کرنا ہے, تقاضے عدل کے پورے ہو گئے, مستحقین کے تقاضے پورے ہو گئے. یہی شخص بہتر جان سکتا ہے کہ کس کو کتنا اس میں سے ملنا چاہیے, کون اس کا مستحق ہے. ہو سکتا تھا کہ وہ وصیت آج کی ہے, دس دن کے بعد کچھ اس میں اور ایڈ ہو گیا ہے, فرصت نہیں ابھی ملی کہ اس کو بھی اس کے اندر رکھ لے. آپ دیکھیے قرآن کی جامعیت, اس استثناء اور ایکسپشن کے لیے بھی دوسرا قانون دے دیا, دونوں کو اکٹھا رکھیے, آپ دیکھیے جامعہ قانون اس کو کہتے ہیں. ایک سو اسی آیت تھی یہ, اگلی دو آیتوں میں بھی یہی بات چلی, فمن بدلہ بعد ما سمعہ فانما اسمہ علی الذین یبدلونہ ان اللہ سمیع علیم. کہا کہ اگر لکھنے کا وقت نہیں آیا اور گواہ بلا لیے اور زبانی بات کہیں ہو گئی ہے اور انہوں نے سنا ہے صرف, اس کو یاد رکھو, اگر یہ گواہ اس کو سننے کے بعد اس میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی کر دیں گے تو سخت جرم ہوگا ان کے خلاف. ایک چیز اور ہو سکتی ہے, وصیت کرنے والا کسی وقت وہ یوں ہی جو ناراض ہو کے بیٹھے وہ کہتے ہیں میں نے آگ کر دیا تمہیں, ضمن میں یہ عرض کر دوں یہ جو قانون ہے آپ کے یہاں کا اس کی روح سے یہ آگ کر دوں گا جو ہے نا یہ سارا ڈراوا ہی ڈراوا ہے. وصیت تو یہ کر نہیں سکتا اور وراثت کے قانون کی روح سے اس کو حق ملتا ہے اس کو یہ چھین نہیں سکتا, یہ سب بنتی ہوتی ہے. وصیت نہیں کر سکتا پھر تو یہ بات, لیکن اگر وصیت کر سکتا ہے تو اس میں تو یہ بات ہو سکتی تھی نا, ہو سکتا ہے کہ کسی وقت رنج میں غصے میں آ کے کس قسم کی کوئی حرکت کر بیٹھے. قرآن ہے فمن خاص من موس جنس او اسم فاصلح بینہم فلا اسم علیہ ان اللہ غفور رحیم. اگر تم لوگ یہ دیکھو کہ اس نے جو کچھ یہ وصیت کی ہے اس میں یوں ہی کسی طرف جھک گیا ہے یا کسی کے خلاف کوئی چیز ہو گئی ہے, کوشش کرو کہ ان کے درمیان مصالحت کی صورت لے جائے, سمجھاؤ بجھاؤ اس معاملے کے اندر, ٹھیک ہے. یعنی جو فرد کے ذاتی جذبات جو تھے اس کے اوپر بھی کچھ تھوڑی سی معاشرے کی پابندی عائد کر دی, اور اسلحہ کا نہ ہو باہمی مصالحت کی صورت ان کے یہاں پیدا کر دو, یہ ایسا کیا جا سکتا ہے. لیکن یہ سب کچھ کرنے کے بعد اگر وہ وصیت جو ہے اس نے اس کے باوجود وصیت جو ہے وہ قائم رکھی ہے, یہی بائنڈنگ ہے اور یہ کرنا قرآن کی روح سے ضروری ہے. اب اگر کوئی شخص عزیزان من جسے آپ کہتے ہیں قانون شریعت نافذ ہے آج کل اور اس کے بعد بھی یہ قانون اس طرح نافذ کیا جائے گا کہ اس کے خلاف ورزی کرنے والا سزا کا بھی مستحق ہو جائے گا, آج اگر کوئی شخص یا ان کی شریعت کے قانون کے بعد کوئی شخص وصیت لکھتے کا مر جاتا ہے وہ وصیت کالعدم قرار دی جاتی ہے,
اس کی کوئی قیمت نہیں آپ کے قانون میں, آپ کی شریعت کی روح سے کوئی نہیں مانتا اس کو. وہ جس خدا نے اس کو فرض قرار دیا وہ لکھتا ہے, میرے سامنے کیس آیا اس نے لکھا یہ کہ صاحب میں خدا کی کتاب کو قانون ضابطہ حجت سند مانتا ہوں, مجھ کو فرض قرار دیا ہے میرے خدا نے, جیسے نماز کرنا فرض تھا, روزہ رکھنا فرض تھا, وصیت کرنا فرض تھا, میں خدا کے حکم کی تعمیل میں یہ وصیت کر رہا ہوں. خدا کے حکم کی تعمیل میں وصیت کرنے والے کے بعد یہ انسان بیٹھا ہوا وہ کہتا ہے کہ ہم نہ تمہارے خدا کی بات مانتے ہیں نہ تمہاری وصیت کی بات مانتے ہیں, حکم ہمارا چلے گا, تم کچھ نہیں کر سکتے, تمہارا خدا کچھ نہیں کہہ سکتا, اور حکم ان انسانوں کا چلتا ہے. لیکن اپنے نام سے نہیں, اپنے نام سے تو کوئی مانتا نہیں, مذہب میں تو بات یہی ہے, ہر بات اپنی منواتے ہیں, خدا اور رسول اور شریعت کا نام رکھ کر. یہ عزیزان ایمان انسانوں کا خود ساختہ قانون کے جو مذہب کا لبادہ اوڑھ کے آپ کے سامنے آتا ہے, اور یہ ہے خدا کا دیا ہوا قانون, لا نبدل لکلمات, اس میں کوئی تبدیلی نہیں کر سکتا. اور یہ تھے ہمارے جو جرم میرے, کہ اس پاکستان بننے کے بعد پکار یہ تھی میری کہ اس کو تم نے لیا ہے خدا کی عطایت کے لیے, خدا کی کتاب کے مطابق یہاں قوانین بنا دیجیے. اس جرم کی پاداش میں یہ ساری عمر کی سزائیں بھگت رہا ہوں. میں یہ نہیں کہہ رہا مجھے یہ شکوا یہ شکایت ہے, یہ کسی کی خاطر یہ کر رہا ہوں. جس کے سامنے قرآن ہوں اس کے اوپر تو فریضہ عائد ہو جاتا ہے کہ جو کچھ قرآن سے اس نے سمجھا اس کو آگے پیش کرے. میں تو یہ کرتا ہوں, کہہ یہ رہا ہوں کہ یہ جو دہائی مچا دی جاتی ہے کہ یہ کافر ہے اور مرتد ہے اور لیتا ہے, کچھ یہ چیزیں ہیں. جان کی حفاظت کے متعلق وہ اتنا بڑا چیک, کتنی روک ہے, کتنی بڑی پابندی تھی جو جذبات کے اوپر تمہارے لگا دی گئی, تمہارے خلاف کسی نے کچھ کیا ناری کیوں نہیں دیا ہے. انتقام کی آگ بھڑک اٹھی ہے سینے میں, آپ کے ہاتھ میں رائفل بھی ہے, خنجر بھی ہے, قوت بھی ہے. حکم یہ ہے کہ تم خود قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لے سکتے, عدالت کی طرف رجوع کرنا ہوگا, بڑی چیز ہے. مال کے متعلق یہی چیزیں ہیں جو احکام دیے ہیں, احکام کی اطاعت کے لیے حدود کی پابندیاں اپنے اوپر عائد کرنی پڑتی ہیں. ہدایت کے تو معنی یہ ہوتے ہیں, یہ نہیں کہ جو جی میں آئے میں میرے قرض کے روپ میں. آپ کو رکنا پڑتا ہے, اپنے آپ کو روکنا پڑتا ہے. یہ جو اپنے آپ کو روکنا ہوتا ہے, عربی زبان میں اس کو سیام کہتے ہیں, جس کا ترجمہ روزہ ہے. اگلی آیت سیام کے متعلق ہے, آپ نے دیکھا کہاں آیت آئی ہے سیام, کیا یہ نبینا آمنو کچھ بول ہے تم سیام. ان احکام کی پابندی ہوگی کیسے؟ ایک تو پابندی ہے نا سپاہی کا دار, سپاہی کے در سے جو پابندیاں ہوتی ہیں ان کا حشر تو ہم نے گزشتہ 3-4 مہینے میں دیکھ لیا. کسی مملکت کے لیے ممکن ہی نہیں ہے کہ ہر فرد کے سر پہ ایک سپاہی کھڑا کرے. اور سپاہی اور مجرم جب ایک ہو جائے تو اور پھر بسیار شیوا ہاس گتارا کے نام میں سپاہی تو اس جرم کی ڈیٹیکشن کرے گا نا کہ جو سرزد ہو گئے ہو, اور سرزد ہونے سے پیشتر جو آپ کے اندر اس کے لیے سازشیں ہو رہی ہوں, تدبیریں ہو رہی ہوں, بدنیتیں ہو رہی ہوں, خرابیاں پیدا ہو رہی ہوں, اس کے اوپر تو کسی کی نگاہ ہی نہیں جا سکتی. لہذا یہ نظام مملکت, یہ سکہ, یہ فوج, یہ ضروری چیزیں ہیں صرف ان کے لیے
جو اپنے اوپر پابندیاں عائد نہ کرنا چاہیں. قرآن کا نظام یہ ہے, مومن وہ ہے جو اپنے اوپر خدا کی بتائی ہوئی پابندیاں خود عائد کرتا ہے, اسے صیام کہتے ہیں. سانا کے معنی ہوتا ہے سرکش گھوڑے کو لگام کے ذریعے سے روک لینا. گھوڑے کو گولی مار کے سنا کر دینا نہیں, اس کی سرکشی میں لگام دے دینا تاکہ اس کی قوتوں کو قاعدے اور ضابطے کے مطابق استعمال کیا جائے. قرآن نے سیام صرف کا آپ کے یہاں عجمی تصوف آیا, اس نے کہا کہ نہیں یہ جتنے جذبات یہ آرزوئیں یہ تمنائیں جو سینے میں برار ہوتی ہیں یہ سب شیطانہ پر ابلیسیت ہے, نہ خود حیات نہ خوشی, مار دے ان سب ناممکن نفسیات کا نفسیاتی طور پر. آپ کسی جذبے کو اپنے فنا نہیں کر سکتے, دبا سکتے ہیں اس کو, اور جب آپ دبائیں گے تو وہ ان نیچرل راستے اختیار کرے گا باہر آنے کے لیے, جسے پرورشن کہتے ہیں. کیا گیا سادی فریرو تاب مستوری ندارن, جن کے اندر نمود کا جذبہ ہوتا ہے حسن کی نمود کا, ان کو آپ بند کیجئے تو وہ چھپ کے نہیں رہتے. چودار بندی گروزن گھر بڑارند, دروازہ بند کرو وہ کھڑکی میں سے گھانسنے لگ جاتی. جذبات کو اگر آپ کچلنا شروع کریں گے, جو منتہا ہے آپ کے یہاں تصوف کا نفس کشی, مر تو یہ سکتا نہیں, غلط راستوں سے یہ نکلنا شروع ہوگا. اور اگر آپ نے کہیں ان کی تاریخیں پڑھی ہوں, خواہ وہ 12 ایئرز انہیں مونیسٹری کی کتاب ہو, چھوٹی سی کتاب ہو بڑی عمدہ کتاب, وہاں سے تصوف آپ کے یہاں آیا ہے نا, یہ آپ کے ہاں کے غلائے اور خانقاہ ہیں جو ہیں ان کے ہاں کے حالات, جہاں کہیں بھی یہ ہوگا آپ دیکھیں گے کہ وہاں پرورشن پرورشن ہوگی. فطرت کے صحیح راستوں کے ذریعے سے تقاضوں کو پورا کر دینا, ان پابندیوں کے تابع رہتے ہوئے جو خدا نے ان تقاضوں کو پیدا کرنے والے خالق نے جو عائد کی تھی, یہ فطرت کے مطابق ان تقاضوں کو پورا کرنا ہوگا. یوں ہی آپ نے اس کے خلاف پابندیاں کچھ عائد کی اور ان کو مارنے کی کوشش کی, یہ سانپ کے بچوں کی طرح ہزار راستوں سے اپنا سر نکالیں گے. یہ پرورشن ہوتی ہے, یہ بدنہادی ہوتی ہے. قرآن نے سیام کہا روکنا ہے, ٹھیک ہے. یہاں تک ایک متعین چیز کا نام ہے, وہ تو یہی ہے جو روزہ جسے ہم کہتے ہیں, لیکن یہ اس کی ایک شکل ہے. سیام کے تو معنی یہ ہیں کہ ہر وہ چیز, یعنی پہلی چیز تو یہ ہے کہ ہر وہ چیز جو ناجائز حرام ہے اس سے مستقل طور پر رکنا ہے الا اضطراری حالت. اگلی چیز یہ ہے کہ جن عام حالات میں جو چیزیں بالکل جائز اور حلال و طیب ہیں, ایسے مواقع ایسے حالات آ سکتے ہیں کہ ان سے بھی رکا جائے. یہ جو ان سے رکنے والی بات ہے نا, اسے سیام کہا جائے گا. اور جس قوم نے مسلسل جہاد کرنا ہو, ساری دنیا کے خلاف جس نے اپنی مدافعت کرنی ہو اور حق کو نافذ کرنا ہو, مسلسل جہاد کرنے والی قوم کے لیے